بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بتائی ہوئی ایک دعا بتاؤں گا، آپ دوستوں نے بھی اس پر عمل کرنا ہے۔ دشمن سے حفاظت کے لیے حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کسی قوم سے خطرہ محسوس ہوتا تو یہ کلمات پڑھا کرتے تھے، اللہم انا نجعلک فی نحورہم و نعوذ بک من شرورہم، اے اللہ ہم آپ کو کرتے ہیں ان کے سینوں کے درمیان اور ہم آپ کی پناہ مانگتے ہیں ان کے شرور سے۔ ہر نماز کے بعد 7 مرتبہ یہ پڑھا کریں، اس کے علاوہ کسی بھی جگہ پر خطرہ محسوس ہو تو اس دعا کو پڑھا کریں۔ کتاب کا حوالہ یہ نیچے موجود ہے، آپ دوست دیکھ سکتے ہیں۔ اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔